बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफजल बाजवा आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज जो शहर इक़्तिदार के अंदर माहौल है वो इस तरह से है कि एक तरफ तो आर्मी चीफ़ और जनाब वज़ीर आज़म उलमा से ख़िताब कर रहे थे। मशाइख का जो एक यहाँ पे तकरीब हुई उससे ख़िताब किया दोनों लीडर्स ने, सिविल लीडरशिप ने भी और मिलिट्री लीडरशिप ने भी। और उसके साथ साथ जो बानी PTI हैं, जो अपोजिशन फिगर हैं इस वक्त के, जो जेल में बंद हैं, उन्होंने एक बड़ी पेशगोई दे दी जेल के अंदर होते हुए। उस पे बात करेंगे और उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि बिजली का जो है वो एक और झटका आवाम को दे दिया है हुकूमत ने, और आने वाले बिलों में आपको मज़ीद परेशानी का सामना करना पड़ेगा क्योंकि बिजली मज़ीद महंगी कर दी गई। इन तीनों इश्यूज़ पे बात करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि आर्मी चीफ साहब हैं वो क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा है कि एहतजाज जो करना चाहते हैं वो करें, वो उनका हक है, लेकिन वो पुरअमन रहें। अगर वो इंतशार फैलाना चाहते हैं तो उन्होंने बाकायदा रब्बे करीम की कसम खा के कहा है कि वो यानी पाकिस्तान आर्मी उनकी सरबराही में वो कह रहे हैं कि रब्बे करीम की कसम हम सामने खड़े होंगे जो मुल्क के अंदर इंतशार फैलाना चाहते हैं। और उन्होंने जो पंच लाइन इसके अंदर दी है अपनी इस तकरीर से खिताब करते हुए, जिसको कि बड़ा आज शहर में गौर से देखा, सुना और पढ़ा जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो शरीयत और आइन को नहीं मानते उनको हम नहीं मानते। और इससे उनकी क्या मुराद है ये आप ख़ुद अंदाज़ा कर सकते हैं। और वो किधर इशारा कर रहे हैं, एहतजाज कौन करना चाहते हैं और किन्होंने पहले किया, जिसको कि वायलेंट एहतजाज कह के, और जिस पे आपको पहले ही आर्मी का तर्जमान भी बता चुका है कि 9 मई के ऊपर जिन लोगों ने किया उनके ऊपर कोई दूसरी राय नहीं होगी, और पाकिस्तान आर्मी का जो मौक़िफ़ उनके बारे में पहले था वही बाद में रहेगा। अब चूँकि कानून भी आ चुका है, जो हसास इदारा है फ़ौज का उसको फ़ोन टेप करने का और इंटरनेट के अंदर फायरवॉल और इस तरह के दूसरे इक़दामात लिए गए हैं। तो इसका मकसद यही है कि जो मुल्क के ख़िलाफ़ एक्टिविटी सोशल मीडिया पे हो रही है, क्योंकि आज आर्मी चीफ़ ने फिर कहा है कि जो डिजिटल दहशत गर्दी कर रहे हैं, जो सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके मुल्क के अंदर इंतशार फैलाना चाहते हैं, उनको हम नहीं छोड़ेंगे। और उन्होंने अगर इंतशार फैलाने की पाकिस्तान में कोशिश की तो उन्होंने कसम खा के कहा कि पाकिस्तान आर्मी उनकी राह में खड़ी होगी और उनको इसकी इजाज़त बिल्कुल नहीं देगी। इसके साथ साथ जो बानी PTI हैं जनाब इमरान खान साहब, वो ये कह रहे हैं कि जो गुज़श्ता रोज़ उनसे मंसूब किया गया कि उन्होंने गैर मशरूत जो मशरूत माफ़ी मांगने की ऑफ़र कर दी है वो बिल्कुल गलत है। उन्होंने नहीं कहा कि वो मशरूत माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं। उन्होंने अपने बयान की तशरीह करते हुए ये कहा कि वो उन्होंने सिर्फ सहाफ़ियों से बात करते हुए ये कहा कि 9 मई की वीडियोज़ निकाली जाएँ। और वो ये पहले भी कहते आ रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है कि वीडियोज़ देखी जाएँ, जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये देरीना मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि जो कहा जा रहा है कि उनके लोगों ने कोर कमांडर हाउस के ऊपर हमला किया, जना हाउस में जो कोर कमांडर राइश पजीर थे, उसके साथ साथ जो दूसरी जो दिफा की तनसीबात के ऊपर हमला किया गया, जो पेशावर में रेडियो पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया और उसमें आग लगाई गई और उसके अंदर जो कीमती आर्काइव था रेडियो पाकिस्तान का उसको जलाया गया। तो इन वाक़यात की वो कह रहे हैं कि हर जगह पे फुटेज मौजूद है, हर जगह पे CCTV कैमरास लगे हुए हैं, तो आप उसकी फुटेज क्यों नहीं निकालते, किसी भी आज़ाद कमीशन या कमेटी के सामने क्यों नहीं लेके आते कि उसमें पता चले। उन्होंने ये कहा कि मैंने ये कहा कि अगर आप वो वीडियोस सामने लेके आते हैं और उसमें PTI के लोग नज़र आते हैं कि ये PTI के हैं जो तोड़ फोड़ कर रहे हैं, जो फसाद कर रहे हैं, जो फितना फैला रहे हैं, तो उनको मैं किसी सूरत में ख़ुद माफ़ नहीं करूँगा और मैं भी उनके बिहाफ पे माफ़ी मांगूँगा।
اور جو ہے وہ اس کے بعد ان کو پارٹی سے بھی نکالوں گا اور ان کو سزا دوں گا اور آپ کے حوالے کروں گا, آپ جو اس کو سزا دیں, قانون ان کو جو سزا دے وہ ان کو دی جائے. لیکن وہ اس بات پہ ہیں کہ اس طرح سے جو آپ پرچوں میں نامزد کیا ہوا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو, ان کو اٹھایا ہوا ہے, ان سمیت کئیوں کو جیل میں بند کیا ہوا ہے, تو یہ وہ سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہے ان کے ساتھ اور ان کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں ملا. اور جو ان کے اوپر کیسز بنائے جا رہے ہیں مزید, کیونکہ آج 11 دن کا مزید ریمانڈ دے دیا گیا ہے نئے توشہ خانہ کیس میں. اس کے اوپر جو عمران خان صاحب کی بہن ہے علیمہ خان, ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے. وہ کہتی ہیں کہ توشہ خانہ کا آپ تھورو آڈٹ کیوں نہیں کروا لیتے, آپ جتنے بھی توشہ خانہ میں کیس تحائف آئے ہیں ان سب کا پتہ کرائیں, کس کس نے لیے ہیں اور کس نے ٹھیک لیا ہے, کس نے جو ہے وہ چوری کی ہے اور کس نے لے کے بیچے ہیں, کس نے لے کے نہیں بیچے, اور جو کسی نے نہیں لیے پھر بھی توشہ خانہ سے اگر تحائف غائب ہوئے ہیں جو بیرون ملک سے ڈگنیٹریز مہمان آتے رہے وہ دیتے رہے. تو اس لیے یہ ان کی بظاہر تو ایک جو ہے وہ ایک جائز ڈیمانڈ لگتی ہے کہ آپ کوئی بھی انڈیپینڈنٹ باڈی بنائیں اور بے شک پارلیمنٹ کی بنا دیں, جوڈیشری کی بنا دیں, اور ان سے کہیں کہ وہ توشہ خانہ کا حساب کتاب لیں, پچھلے 10 سال کا, 20 سال کا یا 30 سال کا یا 40 سال کا, جتنا بھی آپ چاہتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ کور کریں, آپ اس کو لے آئیں اور دیکھیں کہ کس کس نے توشہ خانہ کے جو تحائف جو ہیں ان کا اپنے اختیارات کا مس یوز کرتے ہوئے, ناجائز استعمال کرتے ہوئے ان کو وہاں سے لیا اونے پونے داموں میں اور پھر مہنگے داموں میں مارکیٹ میں بیچ دیا. یہ نہ صرف جو ہے چوری ہے نیشنل ایکسچیکر کی, بلکہ یہ ایک ڈس رسپیکٹ ہے, ایک جو ہے وہ احترام کے خلاف ہے. جو آپ وزیر اعظم یا صدر کے عہدے پہ ہیں تو توشہ خانہ سے آپ کو اگر آپ کو تحائف ملتے ہیں تو توشہ خانہ کا مقصد ہی یہی ہے کہ جو تحائف وزیر اعظم یا صدر یا وزراء کو ملیں وہ اس میں جمع کرا دیے جائیں. اور یہ خود رکھا گیا ہے کہ اگر کوئی خریدنا چاہتا ہے تو اس کی جو قیمت بنتی ہے وہ دے کے لے. لیکن آپ اگر چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح سے نہ ہو, ایک تو پہلے آپ آڈٹ کرائیں اس کا اور اس کے بعد اس کے اوپر قانون بنائیں کہ کوئی بھی ہو, وہ عمران خان ہو, شہباز شریف ہوں, وزیر اعظم صاحب کا جو نواز شریف صاحب ہوں, زرداری صاحب ہوں, یا ان کے وزیر اعظم گیلانی صاحب ہوں, راجہ پرویز اشرف ہوں, کوئی بھی وہ وزیر اعظم جو بھی بنے, آنے والے وقتوں میں بھی جو وزرائے اعظم بنے یا صدر بنے, وہ توشہ خانہ سے کوئی بھی چیز نہ لے سکیں. جب تک وہ اپنے عہدے پہ رہیں وہ اس کو استعمال کریں, اور جب وہ ان کا ختم ہو جائے تو ایک سرکاری چیز کی طرح وہ توشہ خانہ میں, جیسے وہ گاڑیاں ملتی ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں ڈگنیٹریز ہیں, بڑے بڑے عہدوں پہ ہیں, ان کو گاڑیاں دی جاتی ہیں, ان کو بہت ساری دوسری مراعات دی جاتی ہیں, لیکن جب وہ اپنا عہدہ چھوڑتے ہیں تو ان کو سارا کچھ جمع کرانا پڑتا ہے. تو یہی والا قانون جو ہے وہ آپ توشہ خانہ کے لیے کیوں نہیں بنا لیتے. آگے بڑھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ جناب بجلی کی جو ہے وہ آج 2 روپے 56 پیسے قیمت ایک دفعہ پھر بڑھا دی گئی ہے. ابھی پچھلی قیمتوں کا رونا عوام رو رہی ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو جولائی کے بل آئے ہیں یا ابھی آنے والے ہیں اگست کے مہینے میں, ان کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ 14واں دن ہے جماعت اسلامی کے دھرنے کو راول پنڈی میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کا ایک ہی فی الحال مطالبہ ہے جو سب سے بڑا مطالبہ ہے, اور مطالبات بھی ہیں سارے کے سارے جو ہیں وہ عوام کے مسائل کے متعلق ہیں, جن میں روزگار بھی شامل ہے, جن میں قیمتوں کے معاملات بھی شامل ہیں, لیکن جو سر فہرست ہے وہ بجلی کے بلوں کا ہے. تو آپ ایک طرف تو ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں, ایک طرف آپ ان کو اندیے دے رہے ہیں کہ آپ بجلی کی قیمتیں کم کریں گے, آپ انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز کے ساتھ بات کریں گے, آپ جو ہے ریویوز سوورن ایگریمنٹس جو انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز کے ساتھ ہوئے ہیں, جو کیپیسٹی پیمنٹس کے ایگریمنٹس ہوئے ہیں, ان کو ریوائز کریں گے عوام کے حق میں. اور دوسری طرف آپ اندھا دھند جو ہے وہ قیمتیں بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. اس لیے عوام کو یہ باخبر کر رہے ہیں کہ 2 روپے 56 پیسے بڑھا ہے, یہ بظاہر 2 روپے 56 پیسے ہے فی یونٹ, لیکن اس کے اوپر جو ٹیکسز ہیں اور جو سرچارج ہے اور ایڈیشنل سرچارج ہے اور فلاں سرچارج ہے اور دھماکہ سرچارج ہے, یہ سارے جب لگ کے آئیں گے تو پھر آپ کا بل جو ہے وہ آپ کی ایکسپیکٹیشن سے, جتنا بھی آپ نے احتیاط سے پنکھا چلایا ہے, لائٹ چلائی ہے, ایک لائٹ ایک پنکھا ہے, اس شخص کو بھی اگلا بل جو ہے وہ ایک خوفناک آنے والا ہے. بہت بہت شکریہ, ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں.